My dear participants, my dear students, Aziz Talaba Talibat, Assalamu Alaikum. We are ready to begin another session, another interesting session of Principles of Management. I think by now you have quite a good idea what management is, what are its functions, what it expects from you, what it demands from you, اور ان سب کے علاوہ آپ کی اپنی ذاتی زندگی میں آپ کی آرگنائزیشنل لائف میں کیا فروٹس آپ کو مینجمنٹ کے ڈسپلن سے مل سکتے ہیں, کیا ٹولز اور ٹیکنالوجیز اور کون سے ایسے ایڈز ہیں, مے اٹ بی کمپیوٹر بیسڈ ایڈز, مے اٹ بی مینوئل ایڈز, وچ یو کین یوز فرام دی آرٹ اینڈ سائنس آف مینجمنٹ, which will really add more productivity, more efficiency, higher level of effectiveness in whatever you are doing. Kya khayal hai? Yahi aapka bhi khayal hai na? In tamam concepts ko jo humne learn kiya, aur khas taur par planning ke perspective ke andar, jo hum strategic level par pahunch rahe hain, strategic planning, strategic goals, or strategic management, really one of the most important area of management. Is course mein uska brief introduction aapko milega aur baad mein phir aap advanced level par strategic management ke courses bhi hote hain, phir kuch universities mein hum business strategy ke perspective mein bhi in cheezon ko padhate hain, because strategy, as I said, is a plan, is a long term plan, is a game plan, it's an action plan, it's a plan which is required, what kind of actions are required, how to do it, why, isliye ki goals hain jo hame achieve karne hain, goals hain jo hame attain karne hain, results hain jo hame produce karne hain, profitability hai to iska matlab hai ki rupees aur dollars aur euro ki baat ho rahi hai, productivity hai to we are talking of lesser use of resources, higher level of production, more efficiency, and in terms of even human resources, what we are looking here is that what management can contribute and what concepts of management aapko, jahan bhi aap hain, jis organization mein bhi aap kaam karein, chote level par, medium level par, large level par, in concepts ko aap use karein, deploy karein, کچھ اپنے ڈیولپ کریں, ان کو امپلیمنٹ کریں, اینڈ آئی ایم شیور ود دی پیسج آف ٹائم یو ول بی این افیکٹو مینیجر. دیکھیے افیکٹو مینیجر ہم اس لیے کہتے ہیں کہ آپ کے کیے ہوئے ڈیسیژنس ان کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی آپ کے کیریئر پر بھی ہوتا ہے, آپ کی آرگنائزیشن پر بھی ہوتا ہے, اور انہی ڈیسیژنس کی افیکٹونیس کی وجہ سے گولز اٹین کرنے میں, گولز کی ایفیشنسی کے پرسپیکٹو میں پیپل ڈو ٹاک اباؤٹ, کسٹمرز ڈو ٹاک اباؤٹ, اینڈ وین دے اسپیک اباؤٹ یو, وچ مینس یو میڈ اے ڈیسیژن, اٹ واز این ایفیشنٹ ڈیسیژن, اٹ واز این افیکٹو ڈیسیژن. ایفیشنٹ مینس اٹ واز میڈ ان اے ڈیو کورس آف ٹائم, افیکٹو مینس اٹ پروڈیوس دی کائنڈ آف ریزلٹس وچ یو آر لوکنگ فار. سو the employers, the customers, the suppliers speak about you. کہ جی کس نے یہ فیصلہ کیا, اس کے میڈیم ٹرم امپیکٹس کیا ہیں, اس کے لانگ ٹرم امپیکٹس کیا ہیں, اور لانگ ٹرم امپیکٹس کے پرسپیکٹو کے اندر آج ہم گفتگو کریں گے اسٹریٹجک مینجمنٹ کے حوالے سے. اسٹریٹجک گولس کیا ہیں آرگنائزیشن لیول پر, انڈسٹری لیول پر, مارکیٹ لیول پر, اور پھر ان گولس کو اسٹریٹجک پلاننگ کے ذریعے سے کس طرح سے ہم اچیو کرتے ہیں. اور اسٹریٹجک مینجمنٹ بیسیکلی وین یو اسپیک اباؤٹ اسٹریٹجیز ہاؤ ٹو ڈو تھنگس, دیٹ از وٹ وی آر لوکنگ فار, وٹ کائنڈ آف پلانس ڈو وی ہیو. سو آر یو ریڈی ٹو لرن دی کانسپٹ آف اسٹریٹجک مینجمنٹ؟ ٹھیک ہے, تو آئیے پھر شروع کرتے ہیں. تھوڑا سا ریکیپ کریں گے پچھلے سیشن سے, پھر ہم کنٹینیو کریں گے. میں آپ کو ایگزامپل بھی دوں گا, جیسے پچھلے سیشن بھی میں نے دی, کہ آپ اپنے لیول پر, اپنے تحصیل لیول پر, اپنے
شہر کے لیول پر اپنے پرسپیکٹو کے اندر ان کانسیپٹ سے کیا لرن کر سکتے ہیں، کوئی نیا بزنس، کوئی نئی انٹرپرنوریل اسائنمنٹ، کوئی نیا وینچر کیسے آپ اکیلے یا مل کے شروع کر سکتے ہیں جس کے لانگ ٹرم افیکٹس ہوں، لانگ ٹرم امپیکٹس ہوں اور آپ کے گول آسانی سے آپ اچیو کر سکیں۔ پچھلے سیشن میں ہم نے لرن کیا کہ اسٹریٹجک مینجمنٹ از بیسیکلی لکنگ ایٹ دا مشن، تھنکنگ اباؤٹ وٹ گولز وی لائک ٹو اچیو ان دا نیکسٹ 2 to 5 years اینڈ دین فارمولیٹنگ دو اسٹریٹجیز اینڈ دین امپلیمنٹنگ دم اینڈ دین واچنگ آؤٹ ہاؤ دا گولز آر بینگ اچیوڈ ان ٹرمز آف اٹس ایفیشنسی اینڈ ان ٹرمز آف اٹس افیکٹونیس۔ یہی بات ہوئی تھی نا، دیکھیے ہم نے یہ کہا تھا کہ مشن، یہ مشن اسٹیٹمنٹ بتاتی ہے کہ اس آرگنائزیشن کا فنڈامنٹل ایگزسٹنس کا پرپز کیا ہے، اس کمپنی کا، اس فیکٹری کا، اس ادارے کا مقصد کیا ہے، پرپز کیا ہے، کیا کام کرنا چاہتے ہیں، کن کو سرو کرنا چاہتے ہیں اور سرو کرتے ہوئے کیا ویژن ہے ان کی، کہاں پر یہ پہنچنا چاہتے ہیں۔ تو ویژن اور مشن دے گو ٹوگیدر، دس از ویئر وی وانٹ ٹو ریچ، ویژن ان اے لانگ فیوچر اینڈ دس از آور مشن پریزنٹلی، دس واٹ وی آر ڈوئنگ۔ سو وٹ ایور مشن از، ٹو اچیو دیٹ مشن ہم نے کہا دین سرٹنلی وی ہیو ٹو سیٹ مے بی اسٹریٹجک گولز، ٹیکٹیکل گولز، آپریشنل گولز، ٹھیک ہے نا۔ اسٹریٹجک گولز کے پرسپیکٹو میں ہم نے کہا دین وی نیڈ اسٹریٹجک پلاننگ، لانگ ٹرم پلاننگ ویری امپورٹنٹ، سو وی شوڈ نو دین 2 years, 3 years, 5 years ویئر وی وانٹ ٹو ریچ، یعنی ایڈوانس پلاننگ کر رہے ہیں نا آپ، اور اسٹریٹجک مینجمنٹ کو اسٹریٹجک پلاننگ ہی کے پرسپیکٹو میں ہم دیکھتے ہیں۔ In other words, strategic management simply means we are looking the long-term focus or strategic planning karte huye, we come out with some strategies. We formulate strategies. Achha, strategies ka lafz kahan se aaya? Kyun humne all of a sudden strategy ka lafz use karna shuru kiya? Jabki hum pehle to keh rahe the planning. Planning or strategic planning, دیکھیے فرق صرف اتنا ہے کہ اسٹریٹجک پلاننگ مینس یو آر پلاننگ فار لانگر فوکس اینڈ کمنگ اپ ود سم ایکشن پلان ہاؤ ٹو ڈو تھنگس۔ ریمبر وی سیڈ گولز آر دی اینڈز، پلاننگ از دا مینس ٹو اچیو دوز اینڈز۔ اس پرسپیکٹو میں پھر اسٹریٹجی از آلسو این ایکشن پلان، لیکن یہ ایک خاص قسم کا ایکشن پلان ہے۔ کون سا؟ کہ جو آپ کے لانگ ٹرم فوکس میں، لانگ ٹرم ایکشن پلان کے پرسپیکٹو کے اندر آپ کو گائیڈ بھی کرے گا، آپ اس کو مانیٹر بھی کریں گے اور پھر دیکھنا بھی چاہیں گے کہ 3 سال کے بعد، یہ 4 سال کے بعد، یہ 5 سال کے بعد آپ نے وہ گول اچیو بھی کیا یا نہیں۔ اٹ گیوز یو اے بلو پرنٹ، اٹ گیوز یو اے روڈ میپ، اٹ گیوز یو سرٹن اسٹیپس، ٹھیک ہے نا، کہ ان سٹیپ پر چلتے ہوئے، اس روڈ کو فالو کرتے ہوئے، اس ایکشن پلان پر ایکشن کرتے ہوئے 3 سال کے بعد ڈیفینیٹلی آپ یہ گول اچیو کریں گے۔ دیٹس واٹ اسٹریٹجک پلاننگ از۔ سو اسٹریٹجک مینجمنٹ ونس اگین از اے پروسیس، یہی بات ہوئی تھی نا، اٹس اے پروسیس ان وچ یو گو تھرو دا پلاننگ اینڈ یو فارمولیٹ ایکشن پلانز۔ اب یہاں ایکشن پلانز کو ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اسٹریٹجیز۔ ان ادر ورڈز، اسٹریٹجیز اگین اٹ کمز فرام موسٹلی یوزڈ ان دی ملٹری، آرم فورسز۔ وٹ آر ایکشن پلانز؟ ہاؤ وڈ یو کمانڈ؟ ہاؤ وڈ یو کمبیٹ؟ ہاؤ وڈ یو اچیو یور ٹارگیٹ؟ ہاؤ وڈ یو اچیو یور گول ایفیشنٹلی اینڈ افیکٹولی؟ تو اسٹریٹجی از نتھنگ مور دین این ایکشن پلان، جیسے ہم نے
لرن کیا تھا کہ اسٹریٹجک گولز کے لیے اسٹریٹجک پلان. اب اسٹریٹجک پلان کو ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ دیز آر ایکشن پلانز اینڈ یو کال دیم اسٹریٹجیز. دیٹ از دا فوکس اینڈ وی لائک ٹو لرن ٹوڈے دین دس پرٹیکولر پروسیس. دین ہاؤ وڈ یو گو اباؤٹ اٹ؟ ہاؤ وڈ یو فارمولیٹ دی اسٹریٹجیز؟ ہاؤ وڈ یو امپلیمنٹ دیم؟ اینڈ وٹ آر دی فیکٹرز؟ کون سے فیکٹرز ہیں, کون سے عوامل ہوں گے جو آپ کو پھر ذہن میں رکھنے ہوں گے اسٹریٹجیز کو فارمولیٹ کرتے ہوئے, ڈیولپ کرتے ہوئے؟ یعنی ایک مہم سر کرنی ہے آپ نے, ایک چیلنج ہے آپ کو, ایک روڈ میپ فالو کرنا ہے اور ایک پرٹیکولر ٹارگٹ پر گول کو آپ نے اچیو کرنا ہے. اور وہ گول کل نہیں, نیکسٹ منتھ نہیں, نیکسٹ ایئر بھی نہیں, وی آر ٹاکنگ آف 3 years اور 5 years ان فیوچر. اچھا دیکھیے, انسرٹنٹی ہے نا, لیکن اس انسرٹنٹی کو پلاننگ کے ذریعے سے, ایڈوانس پلاننگ کے ذریعے سے ہم کوشش کریں گے کہ ریالٹی کے اندر کنورٹ کریں, اور وہ ریالٹی ایسی ہو کہ جب وہ وقت آئے تو اٹ شوڈ بی اے ون ون سچویشن. وی شوڈ بی اے سکسیسفل مینیجر, وی شوڈ ناٹ بی فیسنگ ود دی فیلیورز. آئیے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. فار ایگزامپل, آپ ایک فرنیچر کمپنی کے ہیڈ ہیں, ٹھیک ہے؟ اب فرنیچر کمپنی کے ہیڈ تو آپ ہیں, لیکن آپ کے علاوہ بھی تو بہت ساری فرنیچر کمپنیز پاکستان میں ہوں گی نا. فرض کیجئے آپ کی کمپنی گجرات میں ہے, لیکن گجرات کے علاوہ, اگر ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں, گجرات کے علاوہ چنیوٹ میں بھی فرنیچر کمپنیز ہیں, لاہور میں بھی ہیں, بہت ساری کمپنیز ہیں. پھر آپ NWF کی بات کر, ایف پی کی بات کر لیجئے, سندھ کی بات کر لیجئے, بلوچستان میں بھی ہوں گی, اور بھی بہت ساری جگہ پر. ود ان اے کنٹری یو ول سی مینی کمپنیز. سو ان ادر ورڈز, یور کمپنی, یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, یور کمپنی از پارٹ آف این انڈسٹری, ٹھیک ہے, فرنیچر انڈسٹری. آپ اکیلے نہیں ہیں کہ آپ گھر میں بیٹھ کے فیصلہ کر لیں اور آپ سمجھیں کہ جی بس ٹھیک ہے, میں نے اسٹریٹجی بنا لی, میں اس کو امپلیمنٹ کروں گا اور میرا پروفٹ جو ہے وہ 25% 30% 5 سالوں میں ہم یہ ٹارگٹ اچیو کر لیں گے. یو آر پارٹ آف دا بگ انڈسٹری. دیر مے بی ہنڈریڈ آف ڈفرنٹ کمپنیز اینڈ یور کمپنی از ون آف دم. بات سمجھ میں آ گئی؟ یو آر ہیڈ آف اے فرنیچر کمپنی. اچھا دیکھیے, ہم ہیڈ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ اسٹریٹجک گولس کے لیے ہم نے لرن کیا تھا, اٹس بیسیکلی ڈیولپڈ, فارمولیٹڈ, امپلیمنٹڈ بائی ٹاپ مینیجرس. تو اس لیے چونکہ ہم اسٹریٹجک مینجمنٹ کی بات کر رہے ہیں, تو ہم ازیوم یہ کر رہے ہیں کہ آپ ایک کمپنی کے ہیڈ ہیں, اور وہ کمپنی کون سی ہے؟ فرنیچر کمپنی. اور یاد رکھیے کہ فرنیچر کمپنی از پارٹ آف دی فرنیچر انڈسٹری. یہ دو کانسیپٹ ذہن میں رکھیے گا. Alright, now furniture industry is highly fragmented. کیا مطلب اس کا؟ آپ دیکھ لیجئے کہ فرنیچر پروڈکٹ ٹائپس کتنے ہوتے ہیں, کس قسم کی کیٹیگریز ہیں, چھوٹے سائز کی کمپنیز, بڑے سائز کی کمپنی, مڈ سائز کی کمپنیز, اربن کمپنیز, رورل کمپنیز, سبربن کمپنیز, فریگمنٹڈ. اچھا ایک اور بات میں آپ سے کہتا چلوں, فرنیچر ٹوٹل لکڑی کا ہے, لکڑی اور سٹیل مکس ہے, لکڑی اور پلاسٹک مکس ہے. دیکھیے بہت ساری ویریشن ہے. پھر لکڑی کون سی ہے؟ واٹ کائنڈ آف وڈ آر یو یوزنگ؟ از اٹ والنٹ وڈ, شیشم کی لکڑی ہے, کیمیکلی ٹریٹڈ لکڑی ہے, کتنی پرانی لکڑی ہے؟ There are so many variables, my dear students, which you have to keep in mind. To keep in mind, different type of woods, different style of furniture, different categories of furniture. اور جب آپ ایک فرنیچر کمپنی کے ہیڈ ہیں تو یاد ہے ہم نے کہا تھا آپ کی کمپنی کا ایک میگا انوائرمنٹ, ایکسٹرنل انوائرمنٹ, پھر آپ کی کمپنی کا ایک ٹاسک انوائرمنٹ ہے. یاد ہے ٹاسک انوائرمنٹ کیا تھا؟ آپ کی کمپنی کے کسٹمرز, آپ کی کمپنی کے
سپلائرز آپ کی کمپنی کے کمپیٹیٹرز. یہی چیزیں ہم نے لرن کی تھی نا. سو یور کمپنی از پارٹ آف فرنیچر انڈسٹری اینڈ اٹ از فریگمنٹڈ, یو نو اٹ. ناؤ یو لائک ٹو ٹرن اینڈ فائنڈ آؤٹ دیٹ ود ان دس انوائرمنٹ وٹ آر دی اپرچونیٹیز. اور ہم نے یہ لرن کیا کہ اپرچونیٹیز آر آلویز ان فیوچر, اینڈ پلیز گو فار اپرچونیٹیز. ریمبر, اپرچونیٹیز آر آلویز ان فیوچر, سو یو پلان فار دی فیوچر, فیوچر ول برنگ فروٹ فار یو. یو لائک ٹو فارمولیٹ دیز دو اسٹریٹجیز, کس لیے؟ نمبر ون, سو دیٹ یور فرنیچر شوڈ بی سولڈ ایٹ اے لو پرائس. دیکھیے کسٹمر ہمیشہ لو پرائس کی بات کرتا ہے, اچھی کوالٹی, ہائی کوالٹی اینڈ لو پرائس, اینڈ دس از دی ڈیمانڈ آف دی کسٹمر. یو کانٹ بلیم ہم. یو ہیو ٹو پرووائڈ گڈ کوالٹی, لو پرائس. اور دوسری بات کیا ہے؟ کنوینئنٹ پیکجنگ. اس کانسپٹ کو لرن کیجئے. فرنیچر آپ نے نوٹ کیا ہوگا, آپ صوفہ لیتے ہیں, بیڈ لیتے ہیں, ٹیبل ہیں, کرسی ہے. آپ جب فرنیچر لینے جاتے ہیں تو شو روم کے اندر آپ نے بہت سارا فرنیچر پڑا ہوتا ہے, آپ دیکھتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی اے بی سی یہ مجھے دے دیجئے. وہ اسی طرح سے بنا بنایا صوفہ اتنا بڑا اٹھا کر, یا بیڈ اٹھا کر آپ, یا ٹیبل اٹھا کر آپ کو کہتے ہیں جی لے جائیے. Now, you are looking for a new opportunity. You want to come up with good furniture, low price, but convenient packaging. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ کہ وہ صوفہ کچھ اس طرح سے آپ نے بنایا ہو, ایسا ڈیزائن کیا ہو, اور ایسی کمپنیز ہیں دنیا میں کہ جو آپ اس کو ڈسمبل کر لیجئے, گھر لے جائیے, آپ اس کو فکس کیجئے, اس پہ کچھ نٹ بولٹس ٹائٹ کیجئے, اینڈ دا فرنیچر از ریڈی. تو بجائے اس کے کہ 6 فٹ یا 7 فٹ کا وہ صوفہ اٹھا کر آپ لے جائیں, ہاؤ وڈ یو پیکج اٹ کنوینئنٹلی, وٹ کائنڈ آف اسٹریٹجیز یو وڈ یوز. اچھا, اور پھر یہ کیا کسٹمرز اس کو اپریشیٹ کریں گے؟ سو دیز آر دا کائنڈ آف ایشوز وچ آر کمنگ آن یور مائنڈ. لو پرائس, کنوینئنٹ پیکجنگ. اچھا, پھر ایک اور بات ہے, کیا آپ کی اسٹریٹجیز, ول یور اسٹریٹجیز ورک آن اے گلوبل بیسس؟ جب آپ کنوینئنٹ پیکجنگ کی بات کر رہے ہیں تو دیکھیے پاکستان میں کسی ایک شہر میں تو ہو سکتا ہے چلیے آپ نے صوفہ خریدا, شہر سے خریدا, کسی بڑے شو روم سے خریدا, آپ نے اس کو کسی منی ٹرک میں رکھا, آپ اس کو 30, 40, 50 کلومیٹر پر آپ اس کو لے گئے, اٹ واز آل رائٹ. بٹ ہاؤ اباؤٹ اف یو سینڈ دس فرنیچر اوورسیز؟ تو پیکجنگ ایک ایشو ہوگا نا. اسی لیے آپ نے یہ سوچا ہے کہ اس کی پیکجنگ کنوینئنٹ ہو, اس کو ڈسمبل کیجئے, کسی کارٹن میں پیک کیجئے, شپ کر دیجئے, شپنگ آسان ہوگی کیونکہ آپ فوکس کر رہے ہیں گلوبل بیسس پر. سو وٹ کائنڈ آف اسٹریٹجیز آر یو گوئنگ ٹو یوز؟ دوسرا سوال یہ ہے, ہاؤ کین یو آئیڈینٹیفائی دوز اپرچونیٹیز؟ لیکن پھر ان اپرچونیٹیز کے ساتھ کچھ تھریٹس بھی ہو سکتے ہیں, کچھ خطرات ہیں, کچھ رسکس ہیں, اینڈ دین یو سلیکٹ اے کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج اسٹریٹجی. لفظ نوٹ کیا آپ نے, کمپیٹیٹو ایڈوانٹیج اسٹریٹجی. اسٹریٹجی تو آپ نے کہا اٹس این ایکشن پلان, ٹھیک ہے. کمپیٹیٹو میں نے کہا تھا نا کہ کچھ آپ کے کمپیٹیٹرز بھی ہوں گے, آپ کو ان کے مقابلے میں بہتر کوالٹی دینی ہے, لو پرائس. اور تیسری بات ہم یہاں کہہ رہے ہیں ایڈوانٹیج, اٹ شوڈ گیو یو این ایڈوانٹیج. دس از ہاؤ یو ہیو ٹو ورک آؤٹ. اٹ مے ٹیک سم ایئرس بٹ یو ڈیولپ دوز اسٹریٹجیز, فارمولیٹ دیم, امپلیمنٹ دیم, اینڈ یو وڈ لائک ٹو گیٹ این ایڈوانٹیج, ایڈوانٹیج آن یور کمپیٹیٹر ود ان دا انڈسٹری. تو بہت ساری چیزیں ہیں جو پھر ہمیں اسٹریٹجک مینجمنٹ کے پرسپیکٹو میں پھر دیکھنی پڑیں گی. تو آئیے پھر دیکھتے ہیں. تو بیسیکلی دین اسٹریٹجک مینجمنٹ از اے وے آف اپروچنگ یور بزنس اینڈ دی اپرچونیٹیز ان بزنس اینڈ دی چیلنجز ان بزنس اینڈ دی تھریٹس ان بزنس ان دا ٹوٹل انوائرمنٹ.
and may it be global. You like to send your product, you like to ship your product globally, and you like to sustain. تو اسٹریٹجک مینجمنٹ میں ان تمام چیزوں کو پھر ہمیں کنسیڈر کرنا پڑتا ہے, ان کو دیکھنا پڑتا ہے, اور پھر ان سب فیکٹرز کو سامنے رکھتے ہوئے وی کم اپ ود دی ایکشن پلان, اینڈ دیٹ ایکشن پلان مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس از کالڈ اسٹریٹجی. نیچرلی وہ ایک ہوگا, دو ہوں گے, پانچ ہوں گے, دس ہوں گے, ڈپینڈنگ اپون وٹ یور اپرچونیٹیز آر, یو تھنک دیر آر, وٹ آر دی چیلنجز, اینڈ ہاؤ یو ووڈ لائک ٹو فیس دیم. سو اٹ از, what is it? It is a comprehensive and ongoing management process. 5 saal ki 3 saal ki apne baat ki hai na, to it's a comprehensive process, ongoing process. Jo kuch aapne 3 saal ke baad achieve karna hai, wo aaj se agle hafte, agle mahine, agle saal continuous tarike par aapko implement karna hoga. So you formulate, you implement those strategies which will align the organization with the environment to achieve the goals of the organization. Isliye ki aap akele to nahi kaam kar rahe na, you're part of the industry. Aur aapki organization jo goals bhi aapne, strategic goals jo goals bhi aapne set kiye hain, mission ke mutabik aapne align kiye hain, so strategies should help you to achieve those goals. Goals should be of productivity, goals should be of the market, goals should be for the customers, goals should be for the suppliers. You set the goals, you achieve them, but then you align the organization with its environment. So successfully, these strategies, these action plans should help you those strategic goals. تو strategic management میں پھر strategic planning بھی ہے, goal setting بھی ہے. Remember ہم نے MBO کی بات کی تھی. MBO is a total process. It helps you to set the tactical goals, goal setting. It gives you some action plans so that you can achieve those things in the next 6 months or 1 year. یہاں ہم بات کر رہے ہیں strategic perspective میں. So set the goals and objectives. How would you do it? Strategic planning. What will be the outcome? Strategies, action plans. You implement them, wait and watch the results. And the results should be the way you expect. So the attainment of the goal should be efficient and effective. So this means it's very important in strategic management that the direction of the organization should be where they want to reach. Where? How would they go there? Direction. اس لیے کہ جب آپ 5 سال کی بات کر رہے ہیں, جو goals اور objectives آپ نے set کیے ہیں, are you moving towards those goals? Direction. Number 2, it must give you advantage on your competitor. Achha, kis cheez ki advantage? Dekhi, advantage could be of lower price. Ye bhi advantage hai na. Aapka process, kaam karne ka tarika, aapki technology, aapki machinery, aapko ek aisa product de rahi hai, ek aisa furniture de rahi hai, jiski price, yani price kaise kam hogi? کاسٹ کم ہوگی تو پرائس بھی نیچرلی کم ہوگی. اگر آپ کی پرائس ہی زیادہ ہے آپ کے کمپیٹیٹر سے تو آپ کو ایڈوانٹیج نہیں مل سکے گی. تو دس از ویری امپورٹنٹ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس دیٹ وی ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ, وی ہیو ٹو یوز آور مائنڈ, ہاؤ کین وی ڈو تھنگس بیٹر, فاسٹر اینڈ کوالٹی اورینٹیڈ. دیکھیے میں نے 3 چیزیں کہیں گی, بیٹر, فاسٹر, کوالٹی اورینٹیڈ. Why? Because naturally, as compared to your competitor, it will give you an edge. Competitive edge. So that your products will be sold, you will have higher market share. Dekhiye na, market hai puri. Furniture ki hum example le rahe the.
کوئی اور ٹیکسٹائل کی ایگزامپل لے لیجئے، موٹر سائیکل کی مارکیٹ کی ایگزامپل لے لیجئے، کوئی اکیلا ایک موٹر سائیکل تو نہیں ہے نا، دیر آر سیورل کمپنیز، اینڈ آل دیز کمپنیز دے آر ٹرائنگ ٹو پروڈیوس موٹر سائیکلز اینڈ سیل اٹ. وٹ از یور ایج؟ ہاؤ وڈ یو گیٹ ایڈوانٹیج؟ اسٹریٹجک مینجمنٹ ہیلپس ٹو لک ان ٹو دوز آسپیکٹس ان ڈیٹیل. تیسری بات، تیسری امپورٹنس، اٹ بلڈز دی کمٹمنٹ آف دی مینیجرس، ٹاپ مینیجر، مڈل مینیجر، فرسٹ لائن مینیجر، آل دی ورکرس ورکنگ ٹوگیدر کمیٹڈ کہ جی دیکھیے اگلے تین سال تک یا پانچ سال تک، یعنی تین سال تک یا پانچ سال تک ہم نے یہ گولز اچیو کرنے ہیں، یہ ہماری کمٹمنٹ ہے. اور چوتھی اور آخری بات جو امپورٹنس ہے اسٹریٹجک مینجمنٹ کے پرسپیکٹو کے اندر، اٹ ہیلپس، پلیز ریمبر اینڈ یو ہیو ٹو ڈو اٹ، اٹ ہیلپس اینڈ سپورٹس انوویشن. انوویشن کے بغیر بات نہیں بنے گی، ہم نے اسے پہلے بھی لرن کیا تھا، پانچ سال کا سفر ہے. And you have to find out continuously کہ بھی کیسے خوب سے خوب تر کی تلاش، اس کو انوویشن کہتے ہیں. کیا خیال ہے، آپ ریڈی ہیں نا اس کے لیے؟ جو طریقہ کار بھی ہے، جو میتھڈالوجی ہے، اس میں آپ کیا کنٹریبیوٹ کریں گے، آپ کا حصہ کیا ہے؟ خوب تر کی تلاش کے اندر وہ کمپنیاں ہمیشہ آؤٹ سیل کرتی ہیں، آؤٹ شائن کرتی ہیں جن کے مینیجرز انوویٹو ہوتے ہیں. آئیے ذرا بیسک اسٹریٹجک پلاننگ کے پروسیس کو دیکھیں. یہ جو اسٹریٹجک پلاننگ کا پروسیس ہے، وہی چیزیں جو ابھی تک میں نے آپ کے سامنے رکھی، وی اسٹارٹ فروم دا ویژن اینڈ مشن، رائٹ؟ واٹ از دی فنڈامنٹل پرپز آف دا کمپنی، ٹاسک نمبر ون. اچھا یہاں ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاتے، لیکن ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کیا ہماری ویژن اور مشن ڈیفائنڈ ہے، ایڈریس کر رہی ہے ان ایشوز کو جس کے لیے ہماری کمپنی موجود ہے. سو لیٹ اس سے وی ہیو اے ویژن اینڈ مشن اینڈ اٹ ٹیلز اس، مے اٹ بی ریٹن مے بی ان ریٹن، بٹ اٹ ٹیلز اس وٹ از دی پرپز آف دا کمپنی. اور اگر یہ نہیں ہے مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس، اگر یہ مشن نہیں ہے لکھا ہوا یا مشن ڈیفائنڈ نہیں ہے، تو پہلی ٹاسک تو پھر یہ ہوگی کہ یو ڈیفائن اینڈ ڈیولپ دی مشن اینڈ ویژن اسٹیٹمنٹ اینڈ یو سیٹ دا گولس. سو ڈیولپ دی مشن اینڈ سیٹ دی گولس، اسٹریٹجک گولس، ٹھیک ہے؟ نمبر ون، ٹاسک نمبر ون. ٹاسک نمبر ٹو، لک ایٹ دی انوائرمنٹ اینڈ اسیس وٹ آر دی اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز looking at the internal environment of the company. Then you look at the external environment of the company in the industry and see what are the opportunities for you and for your company. And for every opportunity then there could be some threats. اسی کو ہم نے کہتے ہیں SWOT analysis. اس کو تھوڑا اور ڈیٹیل میں ہم دیکھنا چاہیں گے. So task number 2 and 3 are go through the analysis which is known as SWOT, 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 strengths, weaknesses, opportunities and threats. Task number 4 phir ye hogi strategic management ke perspective mein, formulate the strategies. Task number 5, develop a strategic plan. Aapne formulate kar li, plan aapke samne aa gaya, now you implement them. How would you implement? Well, from strategic goals and plans, you will develop tactical plans because now you want to implement them. So tactical plans would be then implemented, and once they are implemented, you will control them, you will assess the results, you will fine-tune them, and you will see that the goals are achieved. So when you formulate these strategies, my dear students, first component of strategy should be, it should be distinctive. It should be distinctive. It should be unique on the basis
of the competencies of your organization. آپ کی اپنی کمپنی کی، آپ کے اپنے لوگوں کی، آپ کے اپنے پروسیس کی ڈسٹنکٹو، یعنی ایک بالکل الگ، یونیک، جو کسی اور میں نہیں ہے، اس کی بیس پر آپ اپنی اسٹریٹجی بنائیے. اس لیے کہ جو لوگ آپ کے پاس ہوں گے، آپ کی کمپنی میں ہوں گے، جو اس کمپنی میں لوگ کام کر رہے ہیں، وہ کسی دوسرے کے پاس نہیں ہوں گے. آپ کی کمپنی کا کلچر، آپ کی کمپنی کا ورک انوائرمنٹ، آپ کی کمپنی کے اندر کام کرنے کا طریقہ ہر کمپنی میں مختلف ہوتا ہے. سو اٹس اے ڈسٹنکٹیو کمپیٹنس، سم تھنگ وچ یور آرگنائزیشن از ڈوئنگ ایکسپشنلی ویل. معلوم کیجئے، پتا کیجئے، سرچ کیجئے. اسٹریٹجی فارمولیٹ کرتے ہوئے سب سے پہلا اس کا کمپوننٹ تو یہ ہوگا، وٹ از یور یونیک کور کمپیٹنسی، وٹ کین یو ڈو بیٹر دین ادرس. اسی کی بیس پر پھر آپ پلان بنائیں گے نا. جو میری کمپیٹنسیز ہیں، جو میری اسکلز ہیں، جو کسی اور میں نہیں ہے، جو میں بہتر طریقے پہ کر سکتا ہوں، وہ پہلا کمپوننٹ ہوگا. دوسرا کمپوننٹ، وٹ از دی رینج آف دا مارکیٹ آئی وانٹ ٹو سرو، بیکاز دا مارکیٹس ویئر آئی وانٹ ٹو سرو، مائی آرگنائزیشن وانٹ ٹو سرو، ریمبر وی ہیو ٹو کمپیٹ. تو اسکوپ کیا ہوگا، یعنی آپ جو اسٹریٹجیز یا ایکشن پلان بنائیں گے، وہ لوکل لیول کے لیے ہے؟ آپ نے گاؤں میں بنایا، گاؤں میں بیچ دیا، ٹھیک ہے، بڑی سمپل اسٹریٹجی ہوگی. آپ نے گاؤں میں بنایا، تحصیل لیول پر اس کو سیل کیا، یہ ہو سکتا ہے، بالکل، کیوں نہیں ہو سکتا. آپ نے فیکٹری ایک ایسی جگہ پر لگائی، رورل ایریا میں، جہاں آپ کو ریسورسز، را مٹیریل ایزیلی اویلیبل ہیں، چیپر پرائس پر اویلیبل ہے. یا آپ نوٹ کیجئے گا کہ بہت ساری ایسی کمپنیاں آپ کو نظر آئیں گی کہ جو ریموٹ ایریاز میں، رورل ایریاز کے اندر، بلکہ اب تو پاکستان میں بہت سارے ایسے زونز ہیں، ان کو بعض اوقات ٹیکس فری زون بھی کہا جاتا ہے. گورنمنٹ انسینٹیو دیتی ہے کہ فیکٹریز اس زون میں لگائیے، شہر سے ذرا دور، وہاں فیسلٹیز بھی اویلیبل ہوتی ہیں، انفراسٹرکچر بھی بہتر ہوتا ہے، لیکن وہاں تو آپ اس پروڈکٹ کو پروڈیوس کر رہے ہیں نا، سیل تو نہیں کر رہے. سیل کرنے کی مارکیٹ کہاں ہے؟ بہت ساری کمپنیاں ہیں پاکستان کے اندر جو پروڈیوس پاکستان میں کرتی ہیں، لیکن پاکستان میں بالکل سیل نہیں کرتی. سو ان ادر ورڈز، دیئر مارکیٹس آر آؤٹ سائڈ پاکستان. اس کو ہم کہتے ہیں ٹوٹلی ایکسپورٹ اورینٹڈ کمپنی. اسکوپ، تو دیکھیے جو آپ کا اسکوپ ہوگا اس کے مطابق آپ اسٹریٹجی ڈیولپ کریں گے. میں نے کہا کہ گاؤں میں فیکٹری ہے، گاؤں میں پروڈیوس کر رہے ہیں. وڈ یو لائک ٹو سیل دس پروڈکٹ ان کراچی؟ وٹ از دی ٹیسٹ آف پیپل لیونگ ان کراچی؟ وڈ دے بائی دس پروڈکٹ؟ از اٹ اکارڈنگ ٹو دیئر اسٹائل؟ از اٹ اکارڈنگ ٹو دیئر ٹیسٹ؟ ٹیکسٹائل سیکٹر کی ایگزامپل لے لیجیے. Is it according to the fashion of the market to whom you are going to sell? میں یہاں ایک کمپنی کی ایگزامپل دینا چاہوں گا، بڑی ویل نون ٹیکسٹائل کی کمپنی ہے پاکستان کی. اس کے سی او ٹاپ مینیجر، انہوں نے یہ کہا، بائی دا وے دس کمپنی از بیوٹیفل ان دا سینس کہ دس سی او اسٹارٹڈ ہز کمپنی way back when Pakistan was created, 1948-1947, and he was selling textile fabric on the cycle. Cycle pe bechte the kapda wo. Cycle pe kapda bechte, badi achhi example hai. Aur ye dekhi, aapko is kisam ki examples aapko har shahar mein milengi. Aur main aapko chahta hoon ki aap in examples se apna bhi lesson learn karein. Ki agar wo ye kar sakte hain, to aap kyun nahi kar sakte? اس مثال کو غور سے سنیے گا. اور اس وقت یہ بہت بڑا گروپ ہے، ایک انڈسٹری نہیں ہے ان کی، ایک گروپ آف کمپنیز ہیں، یعنی وہ سائیکل پر کپڑا بیچ رہے تھے اور وہ آج بھی زندہ ہیں. اس کے ٹاپ مینیجر کہہ لیجئے، چیئرمین کہہ لیجئے، چیف ایگزیکٹو کہہ لیجئے.
اس کے بعد انہوں نے سوچا کہ میں کپڑا مارکیٹ سے خرید کے اور اس کی ڈائنگ اور فنشنگ اور پرنٹنگ میں خود دوسری کمپنیوں سے کرواتا ہوں. ان کی کوئی فیکٹری نہیں ہے, کپڑا مارکیٹ سے خریدا, اس کی ڈائنگ اور فنشنگ اور پروسیسنگ کسی دوسری کمپنی سے کروا لی. اس کو ہم کہتے ہیں آؤٹ سورسنگ. پھر اس کے بعد 60s میں انہوں نے سوچا کہ میں خود اپنی کیوں نہ ایک پروسیس کرنے کی فیکٹری لگا لوں. سرمایہ نہیں تھا, انہوں نے پروسیس کرنے کی فیکٹری فیصل آباد میں کرائے پر لی. لیکن میں جو بات یہاں کہنا چاہوں گا, وہ کتاب بھی ان کی ایک موجود ہے, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ میں نے 60s کے اندر گرمیوں کے دنوں میں جب ہم وائل اور لون بنایا کرتے تھے تو کپڑے کو پروسیس کرتے ہوئے گرمیوں کے دنوں میں میں اپنے تمام ورکرز کو دوپہر کے وقت سکنجوین بنا کر مفت پلایا کرتا تھا. آپ مجھے بتائیے, یہ جو ایک ٹوکن آف گڈ ویل ہے, مفت سکنجوین, اس کا کچھ ایفیکٹ پڑے گا ورکرز کی پروڈکٹیوٹی پر؟ وڈ دے بی مور موٹیویٹڈ؟ وڈ دے بی مور کمیٹڈ؟ And the top manager saw in 60s that yes, it was. Productivity went high. Quality became good because the workers were more motivated. تو لوگ اگر motivated ہوں تو کام اچھا کریں گے. تو صاحب انہوں نے process کرنا شروع کیا. اس کے بعد کرتے کرتے کچھ سرمایہ ان کو government سے مل گیا. انہوں نے فیصل آباد میں اپنی ایک factory لگائی, textile factory. لیکن ان کی ویژن کیا تھی, ان کا مشن کیا تھا کہ مجھے لون بنانی ہے. لیکن یہ وہ زمانہ تھا کہ لون بنتی تھی ایک ہی طرح کی, اس میں مختلف رنگ ہوتے تھے. لیکن گھر کے اندر ذرا غور سے سنیے گا, خاص طور پہ لیڈیز, ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم لون بناتے تھے اور وہ لون والدہ بھی پہنتی تھی, بیٹیاں بھی پہنتی تھیں, بہو بھی پہنتی تھی. یعنی گھر کے بڑے صاحب خرید لائے, ایک ہی کلر تھان آ گیا نا پورا, والدہ کے لیے بھی سوٹ بن گیا, بہنوں کے لیے بھی, بیٹیوں کے لیے بھی بن گیا اور بہو کے لیے بھی بن گیا. نو دس جینٹل مین, دس ٹاپ مینیجر از اسٹل الائیو, ہی تھاٹ اسٹریٹجی, ہی تھاٹ کہ 70s کے اندر اور پھر 80s کے اندر کیوں نہ ہم کچھ ایسا ٹرینڈ سیٹ کریں, والدہ کے لیے کچھ اور کلرز اور کچھ اور سکیم ہو, بیٹیوں کے لیے کچھ اور قسم کا کلر اور ڈیزائن اور فیشن کے پرسپیکٹو میں سکیم ہو, اور بہو کے لیے کچھ اور سٹائل, کچھ اور ڈیزائن, کچھ اور کلر مکسنگ ہو. سو یو آر اوپننگ اپ 3 نیو مارکیٹس. دیٹس واٹ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس از کالڈ اسٹریٹجی. So this is his thought. Then he made an action plan. Naturally, he needed more technology. He needed more extensive planning, but he did it. Aur aaj aap dekhiye, khas taur pe lawn ke perspective mein, is company ki lawn pure Pakistan mein well known hai. Aur aaj ye log textile sector mein to hain hi, energy sector mein bhi hain, chemical sector mein bhi hain, aur next generation unki ویل ایجوکیٹڈ بھی ہے, ویل تھاٹ بھی ہے, ویل پلانڈ بھی ہے, اینڈ دے آر ڈوئنگ اینڈ سرونگ پاکستان ان ایکسلنٹ وے. دے ہیو کم اپ ود ویری گڈ آئیڈیاز اینڈ دے آر ڈوئنگ اے گڈ جاب. سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ, اسکوپ کیا ہے, آپ اسکوپ بڑھائیں گے کیسے, اس کے بارے میں سوچ لیجئے. مارکیٹ کون سی ہے آپ کی, اس کو کیسے آپ ایکسٹینڈ کریں گے, ایکسپینڈ کریں گے, گرو کریں گے. تو اس میں پھر گروتھ اسٹریٹجیز ہیں, ایکسپینشن اسٹریٹجیز ہیں, ایکشن پلاننگ ہر آسپیکٹ کے اندر, اسکوپ کے پرسپیکٹو کے اندر پھر آپ کو اسٹریٹجی کا یہ کمپوننٹ بنانا پڑے گا. تیسری بات, ریسورسز. نیچرلی وی نیڈ ریسورسز. ہاؤ این آرگنائزیشن ول ڈسٹریبیوٹ اٹس ریسورسز اکراس ایریاز ان وچ اٹ آپریٹس. یعنی اگر آپ ٹیکسٹائل میں تھے تو اب آپ انرجی میں جانا چاہ رہے ہیں, کیمیکل میں جانا چاہ رہے ہیں, لوجسٹک میں جانا چاہ رہے ہیں, ایسے گروپ آف کمپنیز ہیں, دے آر ورکنگ ان ویریس ایریاز.
So how would you distribute your resources? For example, in paper industry, internet services, tobacco industry, insurance industry, food sector, so many areas. How would you distribute your resources into all of these companies? You have to think about it. So is perspective ke andar strategic management is a well thought over extensive process. Let's look in a bit more detail. So my dear students, strategic management process total ke perspective mein phir hum ye dekhte hain ke number one, we need to formulate the mission and the goals, strategic goals. And of course, the goals has to be drawn from the mission. Theek hai? Number two, we like to analyze the environment in which we are working. Remember we said external environment? External environment mein kaun log hain? Humne kaha tha, aapki company part of the industry hai. Usme competitors bhi hain. So you would like to analyze the environment. You would like to conduct a SWOT analysis of your own company. Ek total environment hai, jisme aapke competitors bhi hain, jisme government agencies bhi hain, jisme aur bahut sare factors hain jo hum piche padhaye hain. Ab SWOT analysis of your own company. And then you will formulate the strategies. By looking at the environment, by looking at the strengths of your organization, organizational assessment, external environment analysis. You put it all together. You look at all your competencies, all your resources, all your challenges, all your issues, all your markets, and then you formulate the strategies. You implement them. You control, strategic control. Abhi controlling function humne nahi padha. Lekin definitely, strategic management ke perspective mein, ye sari cheezein aapko pehle se plan karni hongi. You formulated action plans, you implemented action plan, and that's what you will get the results. And when you get the results, you control strategically, because you have to control it in a way that the next 5 years, you will keep on getting those results. And of course, you will keep on getting the feedback, continuous feedback from the environment, inside the organization and outside the environment, from the industry, from the sector, from the market, from the customer, from the supplier, from the competitors. You have to keep on continuously, competitively intelligent. Aur isi se phir hum ek naya area develop karte hain, jisko hum kehte hain business intelligence, ya competitive intelligence, ya market intelligence. You have to intelligently deal with the whole process. So in other words, once again, we are looking for those managers who can intelligently gather the information. Dekhiye, decision making humne padhi thi na. Humne kaha tha, gather the information, look at different alternatives, intelligently make decisions, set the goals, formulate the action plans and strategies, implement them. اور یہ سب آپ کو کرنا ہے تبھی اس کے بعد لانگ ٹرم گولز جو آپ کے مشن کے ساتھ الائن ہیں وہ اچیو ہو سکیں گے ایفیشنٹلی اینڈ افیکٹولی اینڈ اٹس این ایکسٹینسو پروسیس کمپنیز گو تھرو اٹ دے سیٹ دیئر اسٹریٹجیز اینڈ دس از ہاؤ دے اچیو دیئر گولز یہ جتنی بڑی بڑی کمپنیز جو آپ کو پوری دنیا کے اندر ان کے آفسز نظر آتے ہیں کارپوریٹ لیول پر ان کے ہاں یہ سب پلاننگ ہوتی ہے اور ہم ذرا دیکھنا چاہیں گے کہ پھر کارپوریٹ لیول پر یعنی جہاں گروپ آف کمپنیز ہوں گی جیسے ابھی میں نے پاکستانی کمپنی کی جو ایگزامپل دی تھی ٹیکسٹائل میں کیمیکل میں انرجی سیکٹر میں اگر آپ یہ تین بھی لے لیں تو یہ کمپنی جو ہے پھر کارپوریٹ لیول پر ان کی پلاننگ کیا ہوگی یا اسٹریٹجیز کیا ہوں گی بزنس لیول پر کیا ہوگی ٹیکسٹائل کے لیے انرجی کے لیے کیمیکل کے لیے یہ بزنس لیول اسٹریٹجیز ہوں گی لیکن نیچرلی ان تینوں کمپنیز کا ایک ہیڈ کوارٹر ہوگا کارپوریٹ آفس ہوگا وہاں کیا اسٹریٹجیز وہاں ریسورسز کیسے ڈسٹریبیوٹ ہوں گے تو کارپوریٹ لیول کی کچھ اسٹریٹجیز ہوں گی پھر ایچ بزنس یعنی ٹیکسٹائل کیمیکل
انرجی، ان کی اسٹریٹجیز کیا ہوں گی، پھر فنکشنل لیول اسٹریٹجیز کیا ہوں گی. ریمبر فنکشنز، مارکیٹنگ، پروڈکشن، ایچ آر. تو ڈفرنٹ لیول کی اسٹریٹجیز ورک آؤٹ کریں گے، فارمولیٹ کریں گے، امپلیمنٹ کریں گے، تو تب اسٹریٹجک گولز پلاننگ کے مطابق ان کے ریزلٹس آپ اچیو کریں گے. تو آئیے پھر اسٹریٹجک مینجمنٹ کے پرسپیکٹو کے اندر سب سے پہلے ہم سواٹ انالیسس کو دیکھیں گے، آرگنائزیشنل اسسمنٹ، اسٹرینتھس اینڈ ویکنیسز، اپرچونیٹیز اینڈ تھریٹس، اینڈ وی ووڈ لائک ٹو سی وٹ ڈز اٹ ہیلپ اس ٹو اچیو، ٹو ڈیولپ، ٹو فارمولیٹ دی اسٹریٹجیز ان دی پرسپیکٹو آف اسٹریٹجک مینجمنٹ. سواٹ انالیسس، اٹس اے میتھڈ آف انالیسس مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، لیڈیز اینڈ جینٹل مین، دیٹ یو ہیو ٹو ڈو اٹ فار دی آرگنائزیشن، بیکاز یو لائک ٹو سی ان دا سچویشن ان دا مارکیٹ ویئر دی ادر کمپیٹیٹرز آر آلسو دیئر، یو آر پارٹ آف دی انڈسٹری، اینڈ اٹ انوالوز اسیسنگ آرگنائزیشن اسٹرینتھ، آرگنائزیشن ویکنیسز، اینڈ دی انوائرمنٹل اپرچونیٹیز اینڈ تھریٹس. سواٹ، ونس اگین within the organization internally you will look at the strengths and weaknesses, in the environment external, may it be the mega environment or the task environment, you would look for the opportunities and the threats, and once again we would like to see then, speaking of the strengths and weaknesses, remember we said what are our distinctive competencies, what are we doing the best, what are the excellent way of doing the things in our company, do we have the best human resources, better than the competitors, do we have the better process, do we have a motivated workforce, do we have a better technology. Koi to cheez honi chahiye na jo aapki company ke andar ڈسٹنکٹو ہو، آپ کی اسٹرینتھ ہو. اور دوسری بات یہ، وٹ از یور کور کیپبلٹیز، ڈسٹنکٹو کمپیٹنسیز اینڈ کور کیپبلٹیز، جو کوئی اور نہ کر سکے. دس از یور اسٹرینتھ اینڈ دس از دی پرسپیکٹو وچ یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ وائل لسٹنگ ڈاؤن، جوٹنگ ڈاؤن دی اسٹرینتھ آف یور کمپنی. دیکھیے ٹیکنالوجی، مشین، آپ نے بھی تو کسی سے خریدی ہوگی نا، آپ کا کمپیٹیٹر بھی وہاں سے لا سکتا ہے. فرض کیجیے پاور لوم کی آپ بات کر لیجیے، اسپننگ انڈسٹری، آپ نے جاپان سے لومز خریدی ہیں، آپ کا کمپیٹیٹر بھی وہاں سے لے آئے گا. تو یہ آپ کو ایج تو نہیں دے گا نا. سیم ٹیکنالوجی، پروسیس میٹ آلسو بھی سیم، تو ایج کہاں سے ملے گا آپ کو؟ My dear students, edge will also be obtained from the people who are working with you. What are the competencies of your people? What are the capabilities, core capabilities of your people, of your workforce? Ye hamesha yaad rakhiyega, har company ka internal environment aur uske andar uske log aur uska culture aur work environment unique hota hai. Aur phir uske saath saath kya aap ye weaknesses hain unko likhiye. پھر دوسری طرف ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے پرسپیکٹو کے اندر کیا اپرچونیٹیز ہیں آپ کے لیے، انوائرمنٹ کو سکین کیجئے. کون سا انوائرمنٹ؟ میگا انوائرمنٹ، ٹاسک انوائرمنٹ. پھر آپ کے علاوہ آپ کے کچھ اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں، ایک نیا کانسیپٹ آ رہا ہے. وہ دیکھیے، وہ ایئر لائنز ایک پیسنجر کو اٹھاتی ہیں سڈنی سے، آسٹریلیا سے، سنگاپور لے کر آتی ہے ایک کمپنی، سنگاپور سے دوسری ایئر لائن اس کو اٹھاتی ہے، اسی پیسنجر کو سنگاپور سے فرینکفرٹ لے کر آتی ہے، فرینکفرٹ سے تیسری ایئر لائن اس پیسنجر کو اٹھاتی ہے اور نیو یارک لے جاتی ہے. ایک پیسنجر، تین کمپنیاں، تینوں ایئر لائن، ایئر لائن انڈسٹری، تھری کمپنیز ورکنگ ٹوگیدر، اسٹریٹجک الائنس. اور پھر اس کے بعد وٹ کائنڈ آف اسٹریٹجیز یو آر ڈیولپنگ، what is the task force you have, and
What are the opportunities you have in the market where you can expand, where you can grow, and you can be profitable? And please keep in mind, there would also be threats as well. And these threats would certainly would like to see that you will face them. So in this perspective, mein, SWOT analysis is very important because you list down your strengths, weaknesses, opportunities, and threats. SWOT analysis is one of the very important steps in the perspective of strategic management. My dear students, strategic management thoda dil walon ke liye hai. It requires energy from you. It requires challenge. It is a challenge. To isliye main keh raha hu ki Professor Peter Senge ne kaha tha, Professor Peter Senge of MIT, bring your heads, bring your hands, and also bring your hearts while you are making decisions in the organization. And strategic management, when you're looking in future, when you're analyzing the environment, especially the SWOT analysis, you're looking at the situation. Where are we standing? What are our core capabilities? Hum kya behtar kar sakte hain dusron ki nisbat? Aur agle 3 saalon mein isme hum kya behtri la sakte hain? Kaise hum scope ko badha sakte hain? اور بڑھانے کے لیے اسکوپ کو بہتر کرنے کے لیے گروتھ کے پرسپیکٹو میں پھر ہم کیا اسٹریٹجیز ان کیپبلٹیز اور کمپیٹنسیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم ڈیولپ کرنا چاہیں گے وہ آپ کا ایک یونیک ایج ہوگا اور وہ ایک ڈسٹنکٹیو کمپوننٹ ہوگا جو دوسروں کے پاس نہیں ہوگا اور اس بیس پر اگر آپ یہ اسٹریٹجیز فارمولیٹ کریں گے اپنی اسٹرینتھس کو دیکھتے ہوئے اپرچونیٹیز کو آپ ٹیکل بھی کریں گے کیئر بھی کریں گے اور لک آفٹر بھی کریں گے سو سرٹنلی یو ول اچیو یور گول اینڈ آفٹر 3 years اور 5 years یو ول بی ہیپی دیٹ یو ہیو گون اپ یور مارکیٹ شیئر ہیز انکریزڈ یو آر پارٹ آف دی انڈسٹری اینڈ دی انڈسٹری از لوکنگ ٹوورڈز یو یہ جو میں ابھی آپ کو ایگزامپل دے رہا تھا اس کمپنی کی اس چیف ایگزیکٹو کی کہ جو ٹیکسٹائل سیکٹر میں اچھا آپ ذرا سوچیے کہ سائیکل پر کپڑے بیچنے والا آج ایک نہیں کئی کمپنیوں کا مالک ہے پاکستان میں تو آپ بھی تو ہو سکتے ہیں نا واٹ از ریکوائرڈ مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس از یور لانگ ٹرم فوکس ویوستھا رہ شجر سے امیدیں بہار رکھ آئی ایم شیور یو کین ڈو اٹ اف ہی ڈیڈ اٹ سو کین یو اٹس اے ویری گڈ ایگزامپل اینڈ دیر آر مینی ایگزامپلز ان پاکستان ٹرائی ٹو ریپیٹ دیم Try to develop strategies of your own for your own company or the company you might be working for it. But focusing on future, looking at the opportunities will certainly make you a distinctive manager in the company. And you will also have your own personal edge. And that's what I want you to learn. Ke company ko to edge dijiye dijiye. Lekin aap khud bhi personal level par try to develop your own unique edge by coming with good strategies, distinctive strategies, which can add value to either the goal or the results. Thank you very much, and we will continue and finish this strategic management in the next session. Until then, Khuda Hafiz.